आखिरकार अरीशा को राफे से मोहब्बत होगी और उसने सुफियान को अरसलान की सारी हकीकत बताने का फैसला कर लिया। दोस्तों, खुदागवा ड्रामे की नेक्स्ट आने वाली एपिसोड जो है बहुत ही लाजवाब होने वाली है। उसमें हम देखेंगे कि अरीशा काफ़ी ज़्यादा बदल चुकी है। जब से वो मेडिसिन लेके आई है राफे के साथ, तब से वो काफ़ी ज़्यादा चेंज हो चुकी है। तब से वो राफे के बारे में अच्छा ही सोचने लगी है, क्योंकि उसने देखा कि राफे ने किस कदर उसका एहसास किया जब वो बीमार थी। लेकिन अगर अरीशा यहाँ पे होती, वो राफे के साथ कभी भी इतना अच्छा जो है बिहेवियर ना रखती। लेकिन राफे ने उसकी बहुत इज़्ज़त की, बहुत उसको इज़्ज़त दी और उसका ख्याल रखा। इससे जो है वो काफ़ी ज़्यादा मुतासर होगी। और दूसरी तरफ जो राफे की माँ है, वो बार बार राफे को यही समझा रही होती है कि बेटा, अरीशा अब तुम्हारी बीवी है, तुमने चाहे उससे शादी अपनी मर्ज़ी से की है या नहीं की, बहरहाल अब वो तुम्हारी बीवी है और तुम्हें उसका ख्याल रखना ही पड़ेगा। और जब जब ये बीमार होगी, उसकी दवाई तुम खुद लेने जाओगे, और जब जब इसको कोई चीज़ चाहिए होगी तब भी तुम इसको लेके जाओगे, और अगर इसका दिल चाह रहा है बाहर घूमने का, बाहर से खाना खाने का, तब भी तुम उसको साथ लेके जाओगे। जब ये सारी बातें राफे की वालदा राफे को बता रही होती है, तभी अरीशा ये सारी बातें सुन रही होती है और सुनकर काफ़ी ज़्यादा सोच रही होती है कि ये लोग इतने अच्छे हैं। एक तरफ ये मेरी सास है जो कि मेरी माँ से भी ज़्यादा मेरा ख्याल रखती है, और दूसरी तरफ वो अपने बेटे को भी यही समझा रही है कि वो मेरा ख्याल रखे, यानी कि मेरी खुशियों का इन लोगों को बहुत सारा ख्याल है और मैं हर वक्त इनके साथ बहुत बुरा सलूक करती हूँ। तो अरीशा काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस होती है उनसे। और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि राफे जो है अब जा रहा होता है ऑफिस, तो उसकी एक फ़ाइल जो है वो घर भूल जाती है। तभी अरीशा देखती है कि उसकी फ़ाइल तो यहाँ पे रह गई है, तो वो जल्दी से पीछे से भागती है और जाके उसको आवाज़ देती है कि राफे बात सुनो। वो कहता है कि क्या हुआ है? तो वो जाती है और फ़ाइल लाकर उसे देती है। वो कहती है कि ये फ़ाइल तुम यहाँ पे भूल गए थे। तो राफे को यह काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है कि उसने ये आज पहली बार जो है मुझे बुलाया और बुलाकर मेरा जो काम था बहुत ज़रूरी, वो उसने मतलब कि मुझे याद दिला दिया। अगर ये फ़ाइल मुझे याद ना दिलाती तो शायद मुझे ऑफिस से दोबारा वापस आना पड़ता। और ये सब चीज़ें देखकर ज़ायशा भी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस हो जाती है अरीशा से, और वो सोचने लगती है कि अब भाई जो है, भाई की ज़िंदगी ठीक हो जाएगी, क्योंकि अब अरीशा जो है अब भाई से मोहब्बत करने लगी है शायद। और हमें भी यही लगता है कि वो उससे मोहब्बत करने लगी है। और यहाँ पे कभी-कभी वो जो है चेंज भी हो जाती है। जब उसकी माँ की कॉल आती है, तो वो फिर वही माँ की ट्यून में बोलती है, वैसी ही हो जाती है। और फिर जब राफ़े और उसकी माँ का बिहेवियर देखती है, तो तब दोबारा से चेंज हो जाती है और फिर वो पॉजिटिव सोचने लगती है इन लोगों के बारे में। दूसरी तरफ जो शीरी है, शीरी ने एक प्लान बनाया हुआ है अरसलान के साथ मिलकर, क्योंकि पहला प्लान तो उनका तकरीबन फ्लॉप हो चुका है और अरसलान जो है काफ़ी बुरे तरह से जो है फ्लॉप हुआ है। उसे अपने मकसद में कामयाब वो नहीं हो पाया। और जब जब वो अरसलान सुफियान के साथ इस चीज़ का जिक्र करता है, ताकि सुफियान जो है इस बात पे गौर करे, लेकिन सुफियान के दिल में कोई ऐसी खोट नहीं है, तो वो इस बात पे गौर ही नहीं देता, तवज्जो ही नहीं देता कि ये क्या बात कर रहा है। वो कहता है कि ठीक है भाई, जो कुछ होना था सो हो गया, तुम इस चीज़ को छोड़ो और अपने काम पे फोकस करो। वो अरसलान को यही तलकीन करता है, उसे समझाता है कि तुमसे अगर कोई गलती हुई है, यानी कि तुमने अगर जानबूझ के उसका हाथ नहीं पकड़ा था, सिर्फ हमदर्दी के लिए पकड़ा था, तो कोई मसला नहीं है, इसमें कोई बड़ी बात है नहीं, इस चीज़ को छोड़ो और आगे बढ़ो। तो अरसलान जो है वो अब सोच लेता है, उसे पता चल जाता है कि जो सुफियान है वो छोटी मोटी बात से तो कभी भी जो है रिशा को जैशा को छोड़ने वाला नहीं है। तो अब कुछ ऐसा किया जाए जिसकी वजह से जैशा उसको खुद छोड़ दे, और सुफियान के जहन में भी कुछ ऐसा आ जाए कि जिससे उसको लगे कि जैशा किसी और की वजह से उसको छोड़ रही है। जब उसकी अम्मी जो है, यानी कि जो ताई अम्मी है जैशा की, जब वो उनको दावत पे बुलाती है, तो सब लोग वहाँ पे जाते हैं। वहाँ पे जैशा भी जाती है, राफ़े भी जाता है, अरीशा भी जाती है, उसकी वालदा उसकी राफ़े की वालदा भी जाती है। जब वहाँ पे जाते हैं, तो वहाँ पे जो है शीरी जैशा से कहती है कि तुम ये सूट लो और ये पहन के आओ। तो जैशा कहती है कि मैंने जो पहना हुआ है ये भी ठीक है, लेकिन वो कहती है कि नहीं, ये मैंने अपनी पसंद का लिया हुआ है, मैंने अपनी बहू के लिए ख़रीदा है, तो तुम जाके चेंज करो, ये पहन कर आओ। और जिस कमरे में उसको भेजती है, वहाँ पर पहले से ही अरसलान छुपा बैठा होता है, और वहाँ पे जाके वो सारी तैयारी करती है और वहाँ पे अरसलान बैठा होता है। तभी सुफियान जो है घर आता है, तो उसकी वालदा उसको बता देती है कि जाओ तुम कमरे में, वहाँ पे जो जैशा है वो तैयार हो रही है। जब वो वहाँ पे जाता है, तो वहाँ पे देखता है कि जो जैशा है वो तैयारी कर रही है और सुफियान भी वहीं पे मौजूद है, जिससे उसको बहुत बुरा फील होता है कि ये यहाँ पे क्या कर रहा है।
کیونکہ جب ایک عورت کپڑے چینج کر رہی ہے یا وہ اپنی تیاری کر رہی ہے تو وہاں پہ کسی غیر مرد کا تو کوئی کام بنتا نہیں ہے، تو یہ وہاں پہ کیا کر رہا ہے، اس کو اس چیز کا بہت مطلب کہ فیل ہوتا ہے، اور وہاں سے ارسلان جو ہے وہ جلدی سے دم دبا کر نکل جاتا ہے۔ اس کا کام تو یہی تھا کہ وہ اپنے بھائی کو شک میں ڈال دے تاکہ وہ بدگمان ہو جائے زیشا سے۔ تو ایسا ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد بار بار ٹارچر کرنے پر ارسلان کے زیشا جو ہے وہ بھی گھبرا جاتی ہے اور اپنی ماں سے کہتی ہے کہ ماما میں نے یہاں پہ شادی نہیں کرنی۔ سفیان بے شک اچھا لڑکا ہے لیکن اس کا بھائی جو ہے وہ اس طرح کا ہے، تو میں بہت زیادہ پریشان ہو گئی ہوں اس کی حرکتوں کی وجہ سے، اور میں نہیں چاہتی کہ میں وہاں پہ جاؤں اور وہ میرے ساتھ ویسے ہی بدتمیزی کرتا ہے۔ لیکن اس کی ماں سمجھاتی ہے کہ بیٹا ایسا کچھ نہیں ہے۔ اس کے بعد ارسلان جو ہے وہ اس کا میسج آتا ہے زیشا کو، زیشا جو ہے پریشان ہو جاتی ہے کہ پہلی بار اس نے مجھے میسج کیا ہے، آخر کیا وجہ ہو سکتی ہے۔ تو وہ اس کی وائس کو سنتی ہے، اور اس کی وائس جب سنتی ہے تو وہاں پہ میسج ہوتا ہے کہ زیشا تمہاری میں ایک ویڈیو سینڈ کر رہا ہوں، اس کو ذرا دیکھ لو۔ اس کے بعد اس نے وہ جو ویڈیو بنائی ہوتی ہے کمرے میں چھپ کے، وہ ساری اس کو سینڈ کر دیتا ہے، اور جیسے وہ ویڈیو دیکھتی ہے تو ون ٹائم ویڈیو ہوتی ہے وہ ڈیلیٹ ہو جاتی ہے، اور زیشا جو ہے رونے لگ جاتی ہے، اس کو وائس کرتی ہے، اس کو کہتی ہے کہ یہ گھٹیا حرکت تم نے کیوں کی ہے، اس کے پیچھے وجہ کیا، تم چاہتے کیا ہو مجھ سے؟ تو ارسلان کہتا ہے میں صرف ایک چیز چاہتا ہوں۔ تو یہاں پہ جو زیشا ہے وہ کہتے ہیں کیا چاہتے ہو تم، مجھے بتاؤ، اور میری ویڈیو تم نے کیوں بنائی ہے؟ وہ کہتا ہے کہ تم میرے بھائی کی زندگی سے نکل جاؤ، اگر تم چاہتی ہو کہ یہ ویڈیو میں کہیں پہ اپلوڈ نہ کروں، سوشل میڈیا پہ وائرل نہ کروں، تو تم میرے بھائی کی زندگی سے نکل جاؤ۔ تو وہ کہتی ہے کہ یہ تم کیا بول رہے ہو، تمہارا بھائی مجھ سے پیار کرتا ہے، میں بھی اسے پیار کرتی ہوں، اور ہمارا رشتہ بھی ہو چکا ہے، تمام گھر والے بھی راضی ہیں۔ تو وہ کہتا ہے کہ تمہارے گھر والے راضی ہوں گے، میرے ہاں تو یہاں پہ صرف سفیان اور ہمارا جو باپ ہے وہی راضی ہے، اس کے علاوہ نہ تو عریشہ راضی ہے، نہ میری مما راضی ہے، نہ ہی میں راضی ہوں۔ تو تم اور سفیان صرف راضی ہو، ہمیں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، تمہیں اسے منع کرنا ہوگا، تم خود شادی سے انکار کرو گی، اور تم کہو گی کہ میں تم سے محبت نہیں کرتی، اور تم اس طرح سے اس کو دھتکار دو گی تاکہ وہ دوبارہ تمہارے ساتھ جو ہے پیار محبت کی بات کرنا تو دور کو وہ تمہارے آس پاس بھی نہ جائے، اور اگر تم ایسا نہیں کرو گی تو تمہاری ویڈیو جو ہے میں وائرل کر دوں گا۔ تو یہاں پہ زیشا جو ہے اب بہت زیادہ گھبرا جاتی ہے، وہ اپنی ماں کو بھی نہیں بتا پاتی کہ آخر بتائے تو بتائے کیا، اگر وہ بتاتی ہے تو سارے معاملات خراب ہو جاتے ہیں۔ یہاں پہ رافع اور رافع کی بیوی جو ہے ان کے تعلقات جو اچھے ہو رہے ہیں وہ بھی خراب ہو جائیں گے، تو کافی زیادہ مشکل بن جاتی ہے۔ اب جو زیشا وہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ سفیان کو صاف صاف کہہ دے کہ میں تم سے محبت نہیں کرتی، میں تم سے شادی نہیں کرنا چاہتی، اور وہ رو رہی ہوتی ہے، تبھی عریشہ جو ہے وہاں پہ پہنچتی ہے۔ عریشہ کہتی ہے کہ کیا ہوا ہے، کیوں رو رہی ہے؟ تو وہ کہتی ہے، آخر کار وہ اس کو بتا دیتی ہے، وہ کہتی ہے کہ ارسلان نے اس طرح سے میری ویڈیو وہاں پہ بنا لی، اور تم لوگ تو چاہتے یہی تھے کہ میں سفیان کے ساتھ شادی نہ کروں، تو میں اس کے ساتھ شادی نہیں کروں گی، تم خدا کے لیے اپنے بھائی کو کہو کہ میری ویڈیو ڈیلیٹ کر دے۔ اور روتے ہوئے وہ ہاتھ جوڑ دیتی ہے عریشہ کے سامنے، اور عریشہ کو اس چیز کا بہت بڑا دکھ لگتا ہے۔ عریشہ جو ہے اس بات کو سمجھتی ہے کہ ارسلان نے واقعی بہت بڑی غلطی کی ہے اور ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ وہ اپنی ماں کو کال کرتی ہے اور کہتی ہے کہ میں نے تم سے ملنا ہے، تو وہ کہتی ہے کہ ٹھیک ہے آ جاؤ۔ اس کے بعد عریشہ اپنی ماں کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ آپ نے جو جال بنا ہے بالکل غلط کیا ہے، آپ جس طرح کی حرکتیں کر رہی ہیں اس طرح آپ کو نہیں کرنا چاہیے تھا، اگر آپ زیشا کو اپنانا نہیں چاہتی تو کوئی اور طریقہ اپنا سکتی تھی، لیکن اس طرح سے اس کی عزت کے ساتھ کھیلنا یہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے۔ اس سے تو بہتر تھا تم اسے جان سے ہی مار دیتی، لڑکی کی عزت خراب کرنے سے بہتر ہوتا ہے اس کو جان سے مار دو، اگر تم اس سے اتنا ہی اکتائی ہوئی ہو تو کیوں نہ تم اس کو جان سے ہی مار دو، ایسا تو تم اس کے ساتھ نہ کرو، اس طرح کی زیادتی کسی کے ساتھ بھی نہیں کرنی چاہیے، وہ میری اتنی عزت کرتے اتنی رسپیکٹ کرتے ہیں، اور دوسری طرف ہم ہیں کہ ان کی بیٹی جو کہ بہت ہی اچھی ہے، بہت ہی نیک ہے، ہم اس کی عزت خراب کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن یہاں پہ عریشہ کی جو والدہ ہے وہ کہتی ہے کہ یہی ایک حل ہے جس سے میں سفیان سے اس کو الگ کر پاؤں گی۔ تو یہاں پہ عریشہ جو ہے وہ اس بات کے لیے نہیں مانتی، وہ کہتی ہے کہ میں ایسا نہیں ہونے دوں گی، بے شک میں ان کو پسند نہیں کرتی، لیکن میں کبھی بھی زیشا کے ساتھ ایسا نہیں ہونے دوں گی، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کی شادی سفیان کے ساتھ نہ ہو تو اس کے لیے کوئی اور راستہ ڈھونڈ لیں، لیکن میں ایسا نہیں ہونے دوں گی کہ اس کی عزت پر اس طرح کا داغ لگے اور اس کی عزت کو نیلام کر کے آپ لوگ اس کو گندا کر کے اس کی عزت کا جنازہ نکال کے اس کو سفیان سے الگ کریں، میں ایسا کبھی نہیں ہونے دوں گی۔ تو دوستوں آنے والی جو ایپیسوڈز ہیں بہت ہی زبردست ہونے والی ہے، اس میں ہم دیکھیں گے عریشہ کا بدلا ہوا چہرہ کہ عریشہ جو ہے کس طرح سے بدل جاتی ہے، عریشہ اب رافع سے محبت کرنے لگی ہے، اور دوسری طرف وہ ارسلان اور شیریں کی باتوں سے نکل کر اب ان کو یہ سمجھانے چلی ہے کہ تم لوگ جو کر رہے ہو بہت غلط ہے، اور وہ اب زیشا کا ساتھ بھی دے گی اور سفیان کا ساتھ
بھی دے گی اور اس طرح سے وہ ان دونوں کی شادی بھی کروائے گی. تو آنے والے جو ایپیسوڈز ہیں بہت ہی زبردست ہونے والے ہیں, آپ نے مس نہیں کرنا ان کو. اور آپ کو یہ ڈرامہ کیسا لگتا ہے آپ نے کمنٹ کر کے ضرور بتانا ہے, اور ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک بھی کر دیں. تو ملتے ہیں دوستوں کسی نیکسٹ ویڈیو کے اندر, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.